جہاں جیتوں بھر جاتا ہے, حسین سے حسین شکل ہو, منظر ہو, گھر ہو, دل کیوں اچاٹ ہو جاتا کہ اس کا حسن رکا ہوا ہے, آگے نہیں جا رہا. تو ایک دو ہفتے, ایک دو سال, ایک دو دہائیاں, پھر دل اچاٹ ہو جاتا. کینیڈا پہلی دفعہ ہم جماعت میں گئے تو میں نے کینیڈا والوں سے کہا نیاگرا دکھاؤ, خود کہا. وہ لے کر گئے, بڑا اچھا لگا. دوسری دفعہ گئے تو انہوں نے کہا نیاگرا دیکھنا ہے, میں نے کہا دکھا دو. انہوں نے کہا, میں کہا دکھا دو تو ہم دیکھنے چلے. تیسری دفعہ گیا, کہنے کہ نیاگرا چلے, میں نے کہا دفعہ کرو, پانی تو ہے دیکھنے. اب میں کیوں نہیں گیا کہ اس کے حسن کو میں دو دفعہ دیکھ چکا ہوں, اب مزید اس میں بڑھوتری زیادتی نہیں ہے نا, آگے نہیں جاتا. تو دو دفعہ میری آنکھ اس کو دیکھ کے بھر چکی. تو کیسی ہی خوبصورت شکل ہو, اس کا حسن ایک جگہ رکا ہوا ہے تو اس کو دیکھتے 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 طبیعت بھر جاتی ہے, پھر نئی کی تلاش ہوتی. اس لیے تو آپ دیکھو نا, انسان نے جو ترقی کی اسی مزاج کی وجہ سے کی. 1940 کی گاڑیاں کیسی تھیں اور 2012 کی گاڑیاں کیسی. تو جنت میں کیا ہوگا, ہر شے, ہر شے. تم اپنی بیوی کو دیکھو گے تو ایک نظر پر جو اس کا حسن ہوگا نا, جب دوسری دفعہ دیکھو گے تو اس سے وہ 70 گنا زیادہ خوبصورت ہو چکا, تو تمہاری کشش اور بڑھ جائے گی. پھر جب تیسری دفعہ دیکھو گے, کیوں کر کے ایسے کر کے, ایک سیکنڈ اگر اس رب کا قربان جو, انہوں نے کہا زنا نہ کرو, زنا نہ کرو, نکاح کرو. میں نے تمہارے لیے ایسی لڑکیاں تیار کر کے رکھی ہیں کہ دیکھو گے تو 40 سال دیکھنے کا نشہ نہیں اترے. پہلی نظر دیکھے گا جنت کی لڑکی کو تو میرے رب کی عزت کی قسم, 40 برس ایسے دیکھتا رہے, آنکھ ایسے بند نہیں کر سکتا, دائیں بائیں نہیں دیکھ سکتا. یہ کس لیے کہ ہر پل پل میں, سیکنڈ میں اس کا حسن اوپر جا رہا, اوپر جا رہا, اوپر. تو ہر دفعہ پہلے سے زیادہ, پہلے سے زیادہ, پہلے سے زیادہ. اور وہ جب تمہیں دیکھے گی تو تم اس کی نظروں میں, ہر نظر میں پہلے سے 70 گنا زیادہ خوبصورت ہو جاؤ. تو وہ تمہیں دیکھ کے اس کا دل نہیں بھرے گا اور اسے دیکھ کے تمہارا دل نہیں بھرے گا. اس کی جوانی بڑھتی جا رہی ہوگی, بڑھتی جا رہی ہوگی, بڑھتی جا رہی ہوگی. تمہاری جوانی بڑھتی جا رہی ہوگی, بڑھتی جا رہی ہوگی, بڑھتی جا رہی ہوگی. پھر تم اسی سے اندازہ لگا لو کہ کیا حسن ہوگا. يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام أنت المقصود.